بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج پھر ایک دفعہ راول ڈیم کے لیے اپڈیٹ کے لیے آپ کے پاس آئے ہیں. ہم یہ دیکھے بہت گندی آبادی ہے, کیا کریں. ڈورے شورے بیٹھ کے دیکھے شکاری آ ہی نہیں رہے. یہاں پر گرم کا بہت رول ہے, شکاری آنے کا کوئی ضرورت ہی نہیں ہے شکاریوں کو یہاں پہ, کیونکہ ڈور ٹھہرتی ہی نہیں ہے. تو یہ مسئلہ ہے, چیک کرتے ہیں کہ یا نہیں. باقی سب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خیر کرے گا, جلدی صفائی ہو جائے گی سب کے لیے. باقی موسم بھی فٹ ہو رہا ہے کھیلنے کے لیے. باقی خوبصورت نظارہ دیکھیے ڈیم کا, کیا پیارے بادل ہیں, کیا پیارا ویو ہے, خوبصورت نظارے ہیں. دیکھیں کتنا پیارا موسم ہے, پانی پہاڑوں کے درمیان میں کیا خوبصورت ہے. بس ابھی جانا پڑے گا ٹائلوں والے پوائنٹ کی اپڈیٹ لینے کے لیے, وہاں سے بھی دیں گے. کیا خوبصورت موسم ہے, بہت سہنا موسم ہے. دیم جی مذاق نہ کرو, او سنگارا دے دے گے ایک سنگارا. بچے بچے بھی لگا, یہ بچہ بھی ساتھ ہے. اچھا اچھا, یہ کہیں بچہ مار رہا تھا نا آٹے کو. دیکھیے وجن گندگی کی وجہ سے آج کوئی شکاری بھی نہیں ہے پشتے پہ, پورا پشتہ پھر سے خالی. اور اچھی بات ہے, شکاریوں کو بھی یہی چاہیے بھینس, کہ تم جب تک صفائی نہیں کرتے یا مچھی نہیں لگتی آنے ہی نہیں چاہیے. فائدہ نہیں اتنا خرچہ کرنے کا, اتنی گندگی میں بیٹھنے کا, ڈور ہی نہیں کاسٹ ہوتی.